وائس اور لداخ دیکھ رہے تمام ناظرین کو ادریس علی کا سلام. روز پرستار جو ثانی زہرا حضرت زینب کبریٰ کی ولادت کے مناسبت سے ہر سال زینبیہ ہال میں منایا جا رہا ہے. شعبہ خواتین زینبیہ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور اس کی تفصیلی رپورٹ لے کے وائس اور لداخ حاضر ہیں. ولادت ثانی زہرا حضرت زینب کبریٰ کے مناسبت پر آج زینبیہ حال میں حاجیہ فاطمہ سے ہم حضرت زینب کے شخصیت اور اس روز کی اہمیت کے بارے میں چند سوال کریں گے. حاجیہ, آج کے روز کے بارے میں اور آج کے حضرت زینب کی شخصیت کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم جو یقصنا یتنگ میرے پانلا شکریہ بیتی یتنگ یتی قیمتی ٹائم فیسنی انسکرد بیتنگ بہت بہت شکریہ یقصنا دیدنگی ولادت با سعادت ام المسائب قہرمان کربلا عقیدہ بنی حاشیم اولیاء مکرمہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ ولادت موقع کا امام زمان و تمام مراجعین اعظم مقام معظم رہبر و جہان تمام پیروان اہل البیت خدمت اللہ تبریک و تحنیت عرض وجہ. خوب جو حضرت زینب سلام اللہ علیہ فق بھی مقدس و دندہ و زندگی گزسناری نہ ان کی خواتین و ناموس کنی فرز بلکہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ فق بھی مقدس زندگی و شخصیات کو تمام عالم بشریت فرست, تمام عالم انسانیت فرست, بہترین اور قابل شائستہ اسناری رول مورل و نمونه عمل چین جو جو دخصانی دی دور پہ انگان ایرا تھوم اچھت کی انگان انگان ایرا امان اسٹرنگ مونی حجاب انگا دیت ویسٹرن اس اثر بے اور انگان ایرا دی حجاب پنا دے سیرس انگتی امان اسٹرنگ مولا چی پیام تاہم کوشش بے. حضرت زینب سلام اللہ علیہ فق بھی زندگی انہ یقصنا ہر بعد انہ غتم گنگمی فرس درس غتم گنگمی فرس نمونه عمل این ہم دنا افت و پاک دامنی انہ ہم حجاب انہ ہم امانت داری انہ ہم صبر و استقامت انہ ہم مسئولیت پذیری و مدیریت انہ لہذا یہ دس رخصن حجابی باری انہ مول بنا کہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ فق کوریش سہمہ زندگی انو ایک وحشتناک و ایک بحران زسناریک واقع نا روبرو سومنان کی کربلائی واقع و حادثہ کربلائی انو دنانو گتنگا حضرت زینب سلام اللہ علیہ کنا حجابی اہمیت گتنگا تھو مچھت وقت امام حسین نا امام حسینی شہدہ کون شہید سون سے گپ نہ دی یزید زسناری کارکن یزید زسناری فوج نیس خیمہ گاہ حملہ کیوں منا حضرت زینب سلام اللہ علیہ فق اس کا سل مزگی پوری تمام زیور و تمام ساز سامان اموال کن حضرت زینب فق یعنی دے ملعون کن لتنگ مت پلا آمادہ سوں اما حضرت زینب فق اس کا سل مزگی نچی ناموس کن کا کنتی نام حرم زسناری لخچی محلہ بربوسوس حضرت زینب فق اس کا سل مزگی. لداخ کی نیٹ اور جے ای اسپائرنٹس کے لیے خوشخبری, کرگل کے اپنے ہی باشندے محمد علی نے کھولا چنڈی گڑھ میں 100 روزہ ریزیڈینشل کوچنگ. نیٹ اور جے ای کے کیے جائیں گے کریش کورس جس میں ہوسٹل کوچنگ اور لوکل گائیڈنس کا کیا گیا ہے باقاعدہ انتظام. اس کے علاوہ 6ٹی جماعت سے 12ویں جماعت تک کے لیے ونٹر کوچنگ کا بھی ہے انتظام. داخلے کے لیے جلد از جلد رابطہ کریں 8968951852. مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں, ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں.